کہ نیا مرکز ہے، آج شب جمعہ ہے، یہاں پہ افتتاح ہے اس کا، اور بہت زیادہ خوشی ہے. انشاءاللہ اللہ کی راہ میں یہاں سے آگے جماعتیں بھی نکلیں گی اور ہم بھی اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کی خاطر اتنا اکٹھے ہوئے ہیں. لاکھوں میں تعداد میں لوگ ادھر نماز پڑھ سکتے ہیں، تو یہ بہت بڑی مسجد ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا بھائی، آپ یہ بتائیں، آپ یہاں پر ہیں، راولپنڈی اسلام آباد کا مشترکہ مرکز یہاں بننا ہے، تو آپ کیسا فیل کر رہے ہیں؟ ہمیں بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے. پہلے دن ہم یہاں شب جمعہ پہ آئے ہیں، پہلے ہم ذکریہ مسجد جاتے تھے ادھر پنڈی میں، اب ادھر آئے ہیں. بہت بڑی مسجد ہے ماشاءاللہ، بہت لوگ ہیں یہاں پہ، بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے جس کا میں اظہار نہیں کر پا رہا کہ نیا مرکز ہے، آج شب جمعہ ہے، یہاں پہ افتتاح ہے اس کا، اور بہت زیادہ خوشی ہے. انشاءاللہ اللہ کی راہ میں یہاں سے آگے جماعتیں بھی نکلیں گی اور ہم بھی اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کی خاطر اتنا اکٹھے ہوئے ہیں تاکہ دعائیں کریں گے اور یہاں سے آگے آغاز ہوگا اس مسجد کا. یہ کافی بڑی جگہ ہے، آپ دیکھیں اس کی پارکنگ بھی ہے اور لاکھوں میں تعداد میں لوگ ادھر نماز پڑھ سکتے ہیں، تو یہ بہت بڑی مسجد ہے. تو آپ انشاءاللہ ادھر ہی ہوا کریں گے سارے اجتماعات.